اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ انجانی دنیا کے تمام دیکھنے اور سننے والوں کو السلام علیکم۔ ناظرین محترم، آج کی ویڈیو نہایت ہی دلچسپ ہے۔ ویڈیو کی جانب بڑھنے سے قبل میں چینل پر نئے آنے والے دوستوں سے نہایت ہی ادب سے یہ گزارش کروں گا کہ وہ چینل کو سبسکرائب کرتے ہوئے ساتھ میں موجود بیل کے نشان کو بھی دبا دیں۔ جب انسان رونا شروع کرتا ہے تب وہ اور بھی پرانی باتوں کو یاد کرنے لگتا ہے تاکہ تھوڑا اور زیادہ رویا جا سکے۔ نیند کا نہ آنا اور سر درد کی ایک وجہ موبائل فون کی ریڈیشن بھی ہے۔ فکر کرنے سے نہ صرف چہرے پر مواصے نکلتے ہیں بلکہ آپ کے چہرے کی جلد بھی پتلی ہو جاتی ہے۔ ہاتھی ایک ایسا جانور ہے جو 5 کلومیٹر دور سے ہی پانی کا پتہ لگا لیتا ہے۔ ہمارا دماغ سب سے زیادہ چربی والا حصہ ہوتا ہے، اس کا 60% حصہ چربی پر مشتمل ہوتا ہے۔ وہ سگریٹ جس کا دھواں آپ کے جسم میں جاتا ہے آپ کی زندگی کے 11 منٹ کم کر دیتا ہے۔ ناظرین محترم، ایک اونٹ صرف 10 منٹ کے اندر 135 لیٹر پانی پی سکتا ہے۔ ناظرین محترم، سونے سے پہلے جس آخری انسان کا خیال آپ کے من میں آتا ہے وہ آپ کی خوشی یا دکھ کی وجہ ہوتا ہے۔ ناظرین محترم، رات میں دیر تک جاگنے والے لوگ جلدی سونے والے لوگوں کے مقابلے میں زیادہ ذہین ہوتے ہیں۔ اگر کوئی شخص آپ کی طرف گر رہا ہے تو آپ کو خود احساس ہو جاتا ہے، چاہے آپ نیند میں ہی کیوں نہ ہو۔ جب چینی کو زخم پر لگایا جاتا ہے تو درد فوراً کم ہو جاتا ہے۔ ناظرین محترم، 92% لوگ صرف ہنس دیتے ہیں جب انہیں سامنے والے کی بات سمجھ نہیں آتی۔ کوئی بھی جاندار اپنے آپ کو سانس روک کر نہیں مار سکتا۔ جرابیں پہن کر سونے والے رات کو بہت کم جاگتے ہیں یا بالکل ہی نہیں جاگتے ہیں۔ دنیا میں سب سے زیادہ لگایا جانے والا پاسورڈ 1 2 3 4 5 6 ہے۔ لوگ سونے سے پہلے وہ سب سوچتے ہیں جو وہ اپنی زندگی میں کرنا چاہتے ہیں۔ ناظرین محترم، خوش رہنے والے لوگوں کی بجائے پریشان رہنے والے لوگ زیادہ پیسے خرچ کرتے ہیں۔ دنیا میں 100 سب سے امیر آدمی اتنا پیسہ کما لیتے ہیں جس سے دنیا کی غریبی 4 بار ختم کی جا سکتی ہے۔ انسان کے دماغ میں 80% پانی ہوتا ہے۔ فنگر پرنٹس کی طرح انسان کی زبان کے نشان بھی الگ الگ ہوتے ہیں۔ انسان کا خون 21 دن تک محفوظ رکھا جا سکتا ہے۔ بل گیٹس کی پر سیکنڈ کی کمائی تقریباً 18,000 ہے۔ پڑھنا اور سپنے دیکھنا ہمارے دماغ کے الگ الگ حصوں کا کام ہے، اس لیے ہم سپنے میں پڑھ نہیں سکتے۔ ناظرین محترم، ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے، اور اگلی ویڈیو آنے تک اپنا اور اپنے چاہنے والوں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔